بسم اللہ الرحمن الرحیم، میرے ساتھ ایک ینگسٹر ہے فرحان انصر، جو کہ ایک بہترین آل راؤنڈر ہیں، بہت زبردست پرفارم کیا ہے اوور آل، اور یہ بہت بڑی بات ہے کہ سینئرز میں کھیلتے ہوئے پہلی دفعہ اور آؤٹ اسٹینڈنگ پرفارمنس، ایز اے وکٹ کیپر بھی اور ایز اے بیٹس مین بھی۔ آج جو 64 رنز کیے ہیں وہ آؤٹ اسٹینڈنگ اننگس تھی، اس سے پہلے بھی 42 کر چکے ہیں، تو ان سے پوچھتے ہیں کہ کتنا انجوائے ہو رہا ہے اور کتنا ہارڈ ورک کر رہے ہیں۔ ہارڈ ورک تو بہت کر رہے ہیں، کافی عرصے سے کر رہا تھا اور انتظار تھا بھائی، اچھے میچز آئے، بڑی کرکٹ آئے اور آئی، اور کوشش کی ہے زیادہ ٹائم لو اور اچھا سے اچھا کرو، اور وہ اللہ تعالیٰ نے کروایا اسکور، اور انجوائے بہت کر رہا ہوں۔ تو ماشاءاللہ آپ کو اسپیشلی جو آپ کا ہوم گراؤنڈ ہے، میرے خیال میں ون آف دا بیسٹ گراؤنڈ ان آل اوور، بہت خوبصورت گراؤنڈ ہے، اور ماشاء اللہ آپ سلیقہ اکیڈمی سے بھی کافی ٹورس کر چکے ہیں، تو کتنا مزہ آ رہا ہے باقی ٹورس بھی کرتے رہے ہیں، اور اسپیشلی یہ جو ہے نا فرسٹ ٹائم آپ سینئر کے ساتھ کھیلے ہیں، کیا ڈفرنس ہے جونیئر لیول کرکٹ انڈر 19 اور 16 میں بھی آپ کھیلے ہو اور اس سینئر کرکٹ میں؟ ادھر کافی بالنگ کا معیار بہت اچھا ہوتا ہے، وہاں تو جونیئر کے ساتھ کھیلتے ہیں، لیکن ادھر کافی مزہ آیا، اچھے سینئر بالر تھے، اور پلان یہی تھا کہ بھائی اسکور کرنا ہے اور وہی وہ اسکور کیا۔ لیکن آپ نے فیل نہیں ہونے دیا کہ آپ سینئرز کے ساتھ کھیل رہے ہو، آپ اتنے کانفیڈنٹ تھے اور مطلب اپنے ساتھی کو سپورٹ کیا اور بہت بڑی پارٹنرشپ لگائی اپنے کیپٹن کے ساتھ؟ بس ہارڈ ورک کیا تھا اور وہی ہارڈ ورک پہ کام بہت کر رہا تھا اور اللہ تعالیٰ نے اسکور کرایا۔ تو بیسیکلی یہ آپ کی تیاری ہے انڈر 19 کے لیے، تو کتنا آپ سوچ رہے ہو کہ انڈر 19 میں اس بار میاں والی کو جتوانا ہے؟ انشاءاللہ اس بار جتوائیں گے اور کوشش کروں گا خود بھی اچھی رنز کروں اور ریجن کے لیے کھیلوں انشاءاللہ۔ گڈ، اسی طرح پازیٹیو ایٹیچیوڈ سے کھیلتے رہیں، ہارڈ ورک کرتے رہیں، ویری ویل ڈن اینڈ بیسٹ وشیز۔